شکست زندہ کا خواب۔ نظم جوش ملیہ بادی، آواز و پیشکش راحیل فاروق۔ کیا ہند کا زندہ کانپ رہا ہے، گونج رہی ہیں تکبیریں، اکتائے ہیں شاید کچھ قیدی اور توڑ رہے ہیں زنجیریں۔ دیواروں کے نیچے آ کر یوں جمع ہوئے ہیں زندانی، سینوں میں تلا تم بجلی کا، آنکھوں میں جھلکتی شمشیریں۔ بھوکوں کی نظر میں بجلی ہے، توپوں کے دہانے ٹھنڈے ہیں، تقدیر کے لب کو جنبش ہے، دم توڑ رہی ہیں تدبیریں۔ آنکھوں میں گدا کی سرخی ہے، بے نور ہے چہرہ سلطان کا، تخریب نے پرچم کھولا ہے، سجدے میں پڑی ہیں تعمیر۔ کیا ان کو خبر تھی، زیر و زبر رکھتے تھے جو روح ملت کو، ابلیں گے زمین سے مارے سیاہ، برسیں گی فلک سے شمشیریں۔ کیا ان کو خبر تھی سینوں سے جو خون چرایا کرتے تھے، ایک روز اسی بے رنگی سے جھلکیں گی ہزاروں تصویریں۔ کیا ان کو خبر تھی ہونٹوں پر جو قفل لگایا کرتے تھے، ایک روز اسی خاموشی سے ٹپکیں گی دہکتی تقریریں۔ سنبھلو کہ وہ زندہ گونج اٹھا، جھپٹو کہ وہ قیدی چھوٹ گئے، اٹھو کہ وہ بیٹھی دیواریں، دوڑو کہ وہ ٹوٹی زنجیریں۔